پیچھے خاتون جنت حضرت فاطمہ تزہرا آئے
اللہ دے محبوب دی سجی اگلی حسن نے پڑی تے کبھی اگلی امام حسین پڑھ کے پے آندے نے اے پن تن پاک جس وقت پہنچ دے نے عیسائیاں نے ویکھیا مبالے واسطے عیسائی تیار ہے تے جلے عیسائیاں نے ویکھیا تے اک لگے چہرے سوٹا دے نہیں ہو سکدے اک لگیا سی مبالا انہاں نال کوئی نہ کر دے تے واپس ہو گئے تے ہری مل گئے حضور کی آل بیت پاک نال محبت رکھیے، سچی محبت
مالدار اتنے حج فرض کیتا ہے، مالدار اتنے زکات فرض کیتی ہے، اسی طرح ہر مسلمان اتنے اللہ کے محبوب کی حال نال محبت رکھنا فرض، یہ سارا احترام اور زکات واجب ہے۔ اسی تو صرف تبلیغ کر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں مسائل اگے اللہ عمل کرنے کی کوشش کرتا ہو گیا ہے، عمل والی گل بڑی کھاتے دین کی محبت بہت کھاتے، اللہ تعالیٰ کی ذات مسلمانوں کو دین کی محبت عطا فرمائے، نیکی کی کمائی کر اللہ کریم کی ذات رحمت عطا کرے، شیطانی کمائی سے اسی بڑے ہوشیار ہیں، بڑے سارے مجمع میں بڑے اجتماع ہیں، لیکن اللہ کے اللہ کے رسول دیا گلا سننے واسطے پاک لوگوں کے ذکر پاک سننے واسطے سارا دل نہیں کرتا، سمجھ لو مسلمانوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ، سارا ایمان کمزور ہے، اللہ تعالیٰ ایمان کی دولت نصیب ہوا ہے، اللہ تعالیٰ جل جلالہ اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بیت پاک کی محبت عطا فرمائے، ایک حدیث بیان کر کے میں شہادت کے واقعات بیان کرنے شروع کرتا ہوں، اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور فرماتے ہیں اللہ غم ماتا اللہ حب آل محمد مات شہیدی آل محمد مات مغفور اللہ، دنیا تو کر گیا فرمایا اسے سارے گناہ رب کریم معاف کر دے گا، جڑا آل بیت پاک کی محبت لے کے گیا اللہ اس توبہ کی توفیق عطا فرماوے گا، حضور نے فرمایا جڑا اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل بیت پاک کی محبت لے کے دنیا تو گیا اللہ اسے واسطے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ کے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑا اس دنیا تو آل بیت پاک کی محبت فرمایا جعل اللہ قبرہ مزارا لملائکۃ الرحمۃ، اللہ کی قبر نو زیارت گاہ بنا دے فرشتے رحمت نال اس کی قبر کی زیارت کرے، کیوں حضور دے آل بیت پاک نال محبت اللہ تعالی نے عطا فرمایا، جیسا جس واسطے مناقب کرتے ہیں اس جلسے دے اندر محرم دی شہداء کربلا کی یاد میں جلسہ منایا جا رہا ہے، حاجی دور صاحب اللہ تعالیٰ کو پوتے کی زندگی دراز کرے، دعا کرو ان ستا پوتیاں کے بعد اللہ کریم نے بہت بڑا عطا کیتا ہے، انہیں یہ دعا اور کہی سی منت منی سی کہ اللہ کریم نے پوترا عطا کرے تو میں تمام پاکوں کا ذکر پاک کر سکتا ہوں، جلسہ منع کر اللہ تعالیٰ یہاں کا منظور نہیں کرے تو مولا کریم نے تو بہت زندگی دراز فرمایا، سارے دعا کرایا سب کا امام حسین پاک بات سب کا شہداء کربلا کا، اللہ ان کی جوڑیاں بنا دے تروڑیاں بنا دے کہ اللہ کریم کی بات اسے نو زیادہ نو معلوم کر کے زندگی دراز فرمایا، شہادت کے واقعات کتوں شروع جس وقت مدینے پاک وچ روانہ ہون، امیر مسلم دی روانگی کولوں شہادت دے واقعات شروع ہو گئے، امام علی پاک دی مدینے پاک وچ روانگی، مدینے پاک وچ روانگی کربلا دے میدان وچ امام پاک دا پہنچنا، اس دے ساتھیاں دا شہید کرانا، امام علی مقام دے ساتھیاں دی شہادت واپس مدینے تاپان تک پہنچنا، یہ سارے واقعات کربلا شہداء کربلا کے نام تک رکھتے ہیں، جس وقت کوفے کے لوگ امام پاک نے خط لکھے کہ امام پاک کوفے آؤ، جس وقت خط پہنچے امام علی مقام نے اپنے بھائی چچا کا
کے نماز پڑھنے والا نماز نہیں دیے تو جلے سجے سلام پھیرا تو کوئی بھی موجود کوئی نہیں تو جلے کبے سلام پھیرا تو کوئی بھی موجود کوئی نہیں دور سے طرح
راضیاں